आज की कहानी का नाम है तीन दोस्त एक मोहब्बत। लखनऊ की गलियों में एक चाय की दुकान थी, शब्बू की चाय, जहां हर शाम तीन दोस्त इकट्ठा होते थे। आरिफ, आसिफ और जैद। तीनों की दोस्ती स्कूल के दिनों से चली आ रही थी। तीनों ने एक ही स्कूल में पढ़ाई की, फिर एक ही कॉलेज में दाखिला लिया और अब इंजीनियरिंग के आखिरी साल की ओर बढ़ रहे थे। उनकी जिंदगी में अगर कोई एक बात सबसे मजबूत थी तो वो थी उनकी दोस्ती। आरिफ सोचने में गहरा, बोलने में कम, लेकिन दिल का सबसे नर्म। हर चीज को महसूस करता था, हर इंसान के दर्द को जानने की कोशिश करता। साहिल अल्हड़, जिंदा दिल, लेकिन दिल का बेहद साफ। उसकी हर बात में मजाक होता लेकिन उसमें सच्चाई छुपी होती। जैद शांत, समझदार और किताबों में डूबा रहने वाला लड़का था। उसकी आंखों में गहराई थी और दिमाग में सवालों का तूफान। कॉलेज के तीसरे साल की शुरुआत हुई थी जब एक दिन क्लास में एक नई लड़की का दाखिला हुआ। राइमा सिद्दीकी। नर्म आवाज, बड़ी बड़ी आंखें और हल्के से मुस्कुराने वाली राइमा ने पहली ही मुलाकात में क्लास का माहौल बदल दिया। लेकिन जिन पर सबसे ज्यादा असर हुआ वो थे ये तीन दोस्त। पहले राइमा को साहिल ने नोटिस किया। उसने अपनी बातों से उसे हंसाया, चाय पर बुलाया और धीरे धीरे दोस्ती की शुरुआत की। आरिफ ने राइमा को लाइब्रेरी में देखा, जहां वो अकेली बैठकर शायरी की किताबें पढ़ रही थी। उसकी आंखों में एक नई तन्हाई थी जिसे आरिफ ने महसूस किया। और जैद ने उसे पहली बार देखा नहीं, बल्कि उसकी लिखी एक शायरी पढ़ी कॉलेज की मैगजीन में। मोहब्बत कोई तोहफा नहीं जो हर किसी को दे दी जाए, ये तो वो चुप्पी है जो बस किसी एक के लिए तोड़ी जाती है। उस शायरी ने जैद को बांध लिया। उसे लगा ये शायरी जैसे उसी के लिए लिखी गई हो। कुछ ही हफ्तों में राइमा तीनों की जिंदगी का एक हिस्सा बन चुकी थी। कभी कभी लाइब्रेरी में साथ पढ़ाई, कभी कैंटीन में चाय, तो कभी कॉलेज फंक्शन की तैयारी में साथ वक्त बिताना। वो उनके साथ हंसती, बातें करती, लेकिन उसकी आंखों में हमेशा एक परछाई रहती। एक दिन साहिल ने आरिफ और जैद को कहा, भाई लोग, मुझे लगता है मैं राइमा से प्यार कर बैठा हूँ। आरिफ चुप रहा, लेकिन उसका चेहरा जरूर उतर गया। जैद ने एक फीकी सी मुस्कान दी, जैसे कुछ कहना चाहता हो लेकिन कह नहीं पाया। वो शाम बाकी शामों से अलग थी। चाय का स्वाद फीका लगा, बातें अधूरी रह गईं और दिल में एक अनकही हलचल थी। एक शाम आरिफ और राइमा लाइब्रेरी में अकेले थे। वो उससे किताबों के बारे में बात करता था। तो ही बातों में राइमा ने कहा, तुम बहुत समझदार लगते हो आरिफ, तुम्हारी बातें सुकून देती हैं। वो लम्हा आरिफ के लिए जैसे वक्त को रोक देने जैसा था, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा। शायद डर था दोस्ती के टूटने का या फिर इनकार का। जैद सबसे पीछे था, लेकिन उसकी मोहब्बत सबसे गहरी थी। उसने कभी राइमा से सीधे बात नहीं की, लेकिन उसकी हर बात पर ध्यान देता, उसकी हर तस्वीर को संभालता, उसकी पसंद नापसंद को नोट करता। उसकी डायरी राइमा के नाम से भरी हुई थी। कॉलेज ट्रिप पर एक रात जब सब समंदर किनारे बैठे थे, राइमा ने अपनी डायरी से एक चिट्ठी निकाली। मोहब्बत लफ्जों में नहीं आती, वो तो इन निगाहों में बसती है जो हर रोज तुम्हें चुपचाप देखती हैं, तुम्हारी हंसी से जीती हैं, तुम्हारी चुप्पी से मरती हैं। तीनों लड़कों के चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगीं। राइमा ने चुपचाप चिट्ठी पढ़ी और कहा, मुझे नहीं पता ये किसने लिखा, लेकिन इसमें जो एहसास है वो सच्चा है। तीनों की नजरों ने एक दूसरे से सवाल किए, लेकिन जवाब किसी के पास नहीं था। ट्रिप के बाद माहौल बदल गया। अब तीनों दोस्त एक साथ तो होते, लेकिन बीच में एक सन्नाटा रहता। साहिल ने आरिफ से सीधा पूछा, क्या तू भी उससे प्यार करता है? आरिफ ने कहा, मैं नहीं जानता, लेकिन जब वो पास होती है तो हर चीज बेहतर लगती है। जैद चुपचाप खड़ा रहा। उसका दिल चीख रहा था, लेकिन लब खामोश थे। एक दिन कॉलेज में अनाउंसमेंट हुई, पोएट्री स्लैम कंपटीशन की। राइमा ने हिस्सा लिया और अपनी शायरी पढ़ी। तीन साए मेरे साथ चलते हैं, तीनों में अपनापन है, पर एक साया ऐसा है जो मेरे ख्वाबों में भी मुस्कुराता है। सभी तालियां बजा रहे थे, लेकिन तीनों दोस्तों के दिल की धड़कनें रुक चुकी थीं।
کون تھا یہ ایک سایہ؟ اس رات زید نے اپنی ڈائری سے وہ پنا پھاڑا جس پر اس نے اپنے دل کی بات لکھی تھی اور رائما کے بیگ میں رکھ دیا۔ اگلی صبح جب رائما نے وہ پڑھا، اس کی آنکھیں نم تھیں۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی پر تینوں دوست سامنے کھڑے تھے اور ہر کوئی اپنی امید لے کر آیا تھا۔ کالج ٹرپ کے بعد سب کچھ بدل گیا تھا۔ ایک اندیکھا پردہ تینوں دوستوں کے بیچ آ چکا تھا۔ پہلے جو ہنسی مذاق میں بیتتی شامیں تھیں، اب وہ خاموشی میں ڈوبنے لگی تھیں۔ عارف اب رائما سے ملنے سے کترانے لگا تھا۔ اسے ڈر تھا کہ اس کے دل کی سچائی کہیں ظاہر نہ ہو جائے۔ ساحل نے اپنی کوششیں تیز کر دی تھیں۔ وہ رائما کو امپریس کرنے میں لگا تھا اور زید وہ بس دور سے سب کچھ دیکھ رہا تھا، اپنی محبت کو بھی، اپنی دوستی کے ڈھلتے رشتوں کو بھی۔ کالج میں ایک دن فرینڈ شپ ڈے کا پروگرام تھا۔ سب نے اپنے اپنے دوستوں کو بینڈ باندھا۔ رائما نے تینوں کو ایک جیسا پیلا بینڈ باندھا اور کہا، تم تینوں میرے لیے بہت خاص ہو، ایک جیسے نہیں پر ایک دوسرے سے کم بھی نہیں۔ اس دن عارف کی آنکھوں میں نمی تھی، زید کا چہرہ پیلا پڑ گیا تھا اور ساحل سب سے زیادہ ہنس رہا تھا، لیکن اس کی ہنسی میں خالی پن تھا۔ اسی شام ساحل نے رائما سے ملنے کے لیے کہا۔ کینٹین کے کونے میں بیٹھ کر اس نے کہا، رائما، میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ رائما چپ رہی۔ کچھ پل بعد اس نے بس اتنا کہا، ساحل، تمہاری دوستی میرے لیے کافی ہے۔ ساحل مسکرایا، لیکن اس مسکان میں ایک درار تھی۔ زید کی ڈائری اب بوجھ بن چکی تھی۔ وہ ہر دن کچھ نہ کچھ لکھتا، لیکن پھر اسے مٹا دیتا۔ ایک رات اس نے اپنی ڈائری کا سب سے اہم حصہ پھاڑا اور رائما کے ہاسٹل کے دروازے کے نیچے سٹا دیا۔ رائما نے وہ پنا پڑھا۔ وہ وہی شخص تھا جو اس کے خوابوں میں مسکراتا تھا۔ تمہیں چھونے کی خواہش کبھی نہیں کی، بس تمہیں محسوس کیا ہر سانس میں، ہر لمحے میں، ہر خاموشی میں۔ رائما کی آنکھیں بھر آئیں۔ اسے اب سمجھ آ رہا تھا وہ تینوں میں کون تھا جس نے اس کے دل کو بنا بولے چھوا تھا۔ عارف نے ایک شام رائما سے بات کی اور بولا، میں جانتا ہوں کہ تم کسی کو پسند کرتی ہو، میں بس یہ چاہتا ہوں کہ وہ شخص تمہیں خوش رکھے۔ رائما نے کچھ نہیں کہا، لیکن اس کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ ایک ہفتے بعد کالج کے منچ پر رائما نے سب کے سامنے ایک شاعری پڑھی، جس نے کہا نہیں پر سب کچھ کہہ گیا، جس نے چاہا نہیں، جتایا نہیں، پر پھر بھی محسوس کرایا۔ وہ سایہ جو میرے خواب میں تھا، آج میں اسے پہچانتی ہوں۔ سبھی کی نظریں زید کی اور گھومی۔ زید کھڑا نہیں ہوا، وہ بس مسکرایا اور دھیرے سے وہاں سے چلا گیا۔ رائما اسے ڈھونڈنے کے لیے باہر آئی، لیکن وہ جا چکا تھا۔ اس نے بس زید کی ڈائری کا آخری پنا اپنے سینے سے لگا کر کہا، تم ملو گے کسی دن، کسی موڑ پر پھر سے، شاید ہمیشہ کے لیے۔ ایک سال بعد کالج ختم ہوا۔ عارف ایک NGO میں کام کرنے لگا۔ ساحل نے اپنی کمپنی کی شروعات کی۔ رائما دلی چلی گئی ماسٹرز کے لیے۔ زید کوئی نہیں جانتا تھا کہ وہ کہاں تھا، لیکن رائما اب بھی صبح اس کی لائنز پڑھتی تھی۔ تنکا محبت تھی میری، تم سے کہہ نہ سکا، پر جیتا اسی میں رہا۔ 3 سال بعد دلی کے ایک لٹریچر فیسٹیول میں رائما اپنی نظم سنا رہی تھی۔ اس کی آواز میں ٹھہراؤ تھا، لیکن آنکھوں میں بے چینی۔ محبت کوئی کتاب نہیں جو پڑھ لی جائے، یہ تو وہ چپی ہے جو کسی کے انتظار میں سانسیں روک لیتی ہے۔ بھیڑ تالی بجا رہی تھی، لیکن رائما کی نظریں بھیڑ میں کسی کو ڈھونڈ رہی تھیں۔ وہیں پیچھے ایک چہرہ چھپا ہوا تھا، عارف۔ فیسٹیول کے بعد رائما کو ایک چٹھی ملی، ہینڈ رائٹنگ جانی پہچانی تھی۔ جس دن زید نے تمہارے بیگ میں ڈائری رکھی تھی، دراصل وہ میری لکھی تھی۔ میں جانتا تھا تم اسے پسند کرتی ہو، لیکن زید کو ایک بیماری تھی، برین ٹیومر، اور اسے صرف 1 سال جینے کی مہلت تھی۔ رائما کے پیروں تلے زمین کھسک گئی۔ وہ دوڑتی ہوئی پرانے ہاسپٹل کے ریکارڈ آفس پہنچی۔ وہاں ایک نرس نے اس کی اور ایک ڈائری بڑھائی جس پر لکھا تھا، رائما کے نام آخری خط۔ میں چاہتا تھا کہ تمہیں وہ محبت ملے جو میں ادھوری چھوڑ جاؤں۔ عارف نے تمہیں مجھ سے جوڑنے کی قیمت اپنی محبت دے کر چکائی ہے، اور ساحل، وہ جانتا تھا سب کچھ،
لیکن کچھ نہیں کہا کیونکہ سچی دوستی محبت سے بڑی ہوتی ہے۔ رائما تینوں دوستوں کی تصویروں کو دیکھتی رہی، ان کی وہ پرانی سیلفی جس میں تینوں مسکرا رہے تھے۔ اس نے فیسٹیول کی سٹیج پر آخری نظم پڑھی۔ 3 سائے تھے، تینوں نے محبت کی تھی، لیکن ایک نے قربانی دی، ایک نے سب سہا اور ایک چپ چاپ چلا گیا۔ آج بھی دلی کی ایک لائبریری میں ایک لڑکی بیٹھی شاعری پڑھتی ہے اور اس کے سامنے ایک نوٹ بک پڑی ہے جس پر لکھا ہوتا ہے تنکا تنکا محبت، ایک ایسی کہانی جسے 3 دلوں نے جیا اور ایک لڑکی نے ہمیشہ کے لیے سہیج لیا۔ اگر آپ کو یہ سٹوری اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کریں۔ تھینک یو۔